جنہاں سبحان اللہ بولی انہیں درود پاک سننے صلی اللہ سے بات ہے جو خود کو سمجھتا ہے کہ میں بڑا نصیب والا ہوں کیونکہ میرا پیر حسین ہے. میں جہاں میں اعلی نصیب ہوں میرا پیر مولا حسین ہے. میں نے ادھر اشارہ کرنا ہے آپ سمجھ جائیے گا. میں جہاں میں اعلی نصیب ہوں میرا پیر مولا حسین ہے. میں قریبیوں کے قریب ہوں میرا پیر مولا حسین ہے. میں قریبیوں کے قریب ہوں پیر مولا حسین. آپ نے کہا تھا جو میں نعرہ اب لگوانے والا ہوں اس پہ ذرا قابو ہو جائیں, ایسے تھوڑا سا جوش بڑھ گیا تھا لوگوں کا. میں کوئی جوش بڑھانے نہیں آیا, میں چاہتا ہوں کہ ہوش میں رہتے ہوئے میں ایک شعر پڑھنا ہے. میں نے ایک شعر کے بعد دوسرا پڑھوں گا, دوسرے کے بعد تیسرا پڑھوں گا. اگر تو آپ پورے حاضر ہوئے تو چوتھا پڑھ دوں گا, ورنہ سرکار سے زیارت کا جو تعلق ہے وہ کر کے اجازت لے لوں گا, کیونکہ یہ سستا سودا ہے نہیں. میں ایک شعر پڑھنے والا ہوں, اس کے بعد ایک اور تین شعروں میں آپ کا ذوق کا نظارہ دیکھنا ہے. جو ودو بنے ہیں رسول کے بے ادب ہوئے, جو بطول کے میں فقط انہی کا رقیب ہوں میرا پیر مولا حسین. میں فقط انہی کا رقیب ہوں میرا پیر مولا حسین. جہاں میں آلہ میں نے جب کہا تو علی کہا, میں نے جب سنا تو علی سنا, کیونکہ میں اپنی دھن میں عجیب ہوں میرا پیر مولا حسین. میں اپنی دھن میں عجیب ہوں میرا پیر مولا حسین. اپنے ایمان سے بتائیے
بندہ ریڑی لگاتا ہو، کھجور بیچتا ہو، گنڈیریاں بیچتا ہو، عام سا کاروبار کرتا ہو، مزدور آدمی ہو، لیکن اس کے دل میں علی کی محبت ہو تو وہ امیر ہے یا غریب ہے؟ آپ نے کہا امیر ہے. اگر کروڑ پتی ہو اور دل میں علی سے بغض ہو تو وہ امیر ہے یا غریب ہے؟ اس نہج پہ رکھیے زندگی. ہاں میرے دل میں حب علی جو ہے، میرے پاس حق کا ولی جو ہے، پھر کہنے دیجئے نہ غریب تھا نہ غریب ہوں، میرا پیر مولا حسین. نہ غریب تھا نہ غریب ہوں. کسی نے کہا اچھا جی آکم صاحب لگتا ہے آپ کو طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آؤ ہمیں ڈاکٹر کے پاس لے جائیں. تو میں نے کہا جو علی کہوں تو میں ٹھیک ہوں. کون کون علی کے نام سے ٹھیک ہو جاتا ہے؟ جو علی کہوں تو میں ٹھیک ہوں، نہ کہوں تو پھر میں مریض ہوں، کیونکہ میں آپ اپنا طبیب ہوں، میرا پیر مولا حسین اپنا طبیب ہوں، میرا پیر مولا حسین ہے. جو علی کہوں تو میں ٹھیک ہوں، نہ کہوں تو پھر میں مریض ہوں، میں آپ اپنا طبیب ہوں، میرا پیر مولا حسین ہے. اس کلام کا آخری شعر ہے، اگر میں اپنی ماں کا نام لوں گا، اگر آپ کی امی اس شعر کی زد میں آئے تو ہاتھ کھڑا کیجئے گا. میری ماں کنیز بتول ہے، میری ماں کنیز بتول ہے، والد غلام رسول ہے. میری ماں کنیز بتول ہے، والد غلام رسول ہے. میری ماں کنیز بتول ہے، والد غلام رسول ہے. حاکم میں خون نجیب ہوں، میرا پیر مولا حسین ہے. میری ماں کنیز بتول ہے، والد غلام رسول ہے. حاکم میں خون نجیب ہوں، میرا پیر مولا حسین، میرا پیر مولا حسین ہے. میں نے میری ماں کنیز، یہ میں نہیں کہوں گا ہاتھ اٹھائیں، لیکن اگر دل چاہے کہ میں حلالی ہونے کا ثبوت پیش کر دوں تو تھوڑا سا ہاتھ ہوا میں پانچ سیکنڈ رکھیے گا. میری ماں کنیز بتول ہے، میری ماں کنیز بتول ہے، والد غلام رسول ہے. حاکم میں خون نجیب ہوں، میرا پیر مولا حسین. بادشاہ صاحب کی حکم پہ کلام ان کی مرضی کا پڑھ رہا ہوں. مجھے بار بار حکم ہوا تھا جب میں یہاں حاضر ہوا. اپنی قسمت جگائے پھرتے
اپنی قسمت جگائے پھرتے ہیں، اپنی قسمت جگائے پھرتے ہیں، کیونکہ ہم مدینے میں آئے پھرتے ہیں، ہم مدینے آئے پھرتے ہیں، ہم مدینے میں آئے پھرتے ہیں۔ یہ آنکھیں جھکا کے کیوں چل رہے ہو، مدینے میں آنکھیں نیچی کیوں ہیں؟ تو اس عاشق نے کہا، سامنے ہے بتول کی چوکھٹ، سامنے ہے بتول کی چوکھٹ، تبھی نظریں جھکائے پھرتے ہیں، تبھی نظریں جھکائے پھرتے ہیں۔ سامنے ہے جھکائے پھرتے ہیں۔ شاہ جی ان کا چہرہ دیکھنا اسکرین پہ، یہ سارے ہاتھ نہ اٹھائیں پھر بھی یہ تب میرا چیلنج ہے کہ اٹھائیں گے ضرور، کوئی بات کچھ ایسی ہے۔ ہم علی کے، علی ہمارا ہے، ہم علی کے، علی ہمارا ہے، آپ کیوں منہ بنائے پھرتے ہیں، ہم علی کے، علی ہمارا ہے، آپ کیوں منہ بنائے پھرتے ہیں، آپ کیوں منہ بنائے پھرتے ہیں، ہم مدینے میں آئے پھرتے ہیں، اپنی قسمت کیوں کریں نا وفا حسین سے ہم، کیوں کریں نا وفا حسین سے ہم، دل میں غازی بسائے پھرتے ہیں، دل میں غازی بسائے پھرتے ہیں، ہم مدینے میں آئے پھرتے ہیں۔ اس کلام کے بعد میں اپنی منزل کے قریب تر ہوں، میں بہت کمال سن رہے ہیں آپ، اللہ آپ کا ذوق بلند فرمائے۔ تعظیم ہے علی، پیچھے پیچھے چل علی کے تو،
پیچھے پیچھے چل علی کے تو صراط مستقیم ہے علی عظیم ہے علی آلو عظیم ہے علی. یہ جو کیمرے سے ادھر بیٹھے نا ایک شیر ان کو دیتا ہوں ایک شیر ان کو دیتا ہوں آلو عظیم ہے علی کا ایک شیر آپ کو دے رہا ہوں آپ کے ذوق کے ذریعے کرتا ہوں. میم جانتی ہے ان کو میم جانتی ہے ان کو آشنا میم ہے علی آلو عظیم ہے علی آلو عظیم ہے علی محمد جابر شاہ صاحب فیض حسن صاحب ایک شیر انہوں نے سنا سبحان اللہ کہیں کیسے کہیں ایک شیر ان کی نظر کر رہا ہوں اور وہ شیر کچھ ایسا ہے آٹھ جنتے ہیں اور جنتے رقبہ کتنا ہوگا جنتوں کو بانٹتا پھرے جنتوں کو بانٹتا پھرے کمال کا قسیم ہے علی آلو عظیم ہے علی آلو عظیم ہے علی صراط مستقیم ہے علی حاکم حرم سے پوچھ لو حاکم حرم سے پوچھ لو کس قدر حریم ہے علی علی آلو عظیم ہے. میں قریب ہو گیا ایک نعتِ کلام پنجابی میں پڑھ رہا ہوں اور پھر پانچ اشعار میں میری حاضری مکمل ہو جائے گی اس میں سب کچھ آ جائے گا. سدرہ تو لنگ گیا رکیا نہ جکیا سدرہ تو لنگ گیا رکیا نہ جکیا بنا اکھ چمکیاں سونے رب تکے سونے رب تکے سدرہ تو لنگ گیا. تانوں قسم جی دی محفل چ آئے ہو ایک کلام بڑا پنجابی دا تے بڑا سمجھن والا شاہ جی ایتھے گستاخی کرے اوتھے منگے جنت ایتھے گستاخی کرے اوتھے منگے جنت جنت سامنا کریں گا کیویں نبی دا بے نکیا سامنا کرے گا کیویں نبی دا بے نکیا سامنا کرے گا کیویں نک والا سبحان اللہ کوئی نک والا جو نا نک ساڈی پنجابی دی زبان وچ بندہ بڑا نک والا بندہ تے ساڈے جڑے ہن تے بھرے پے نے یوٹیوب بھرے پے فیس بک بھری پئی بہت بڑے نک تے بے نکے نظر آ رہے ہیں. سدرہ تو لنگ گیا رب کہنا حشر تیری میں نٹالنی رب کہنا حشر تیری میں نٹالنی سن گناہگاراں دیا ویراگیاں تے سکیا سن
گنہگار دیا میرا گیا تے سکیا سن گنہگار دیا میرا گیا تے سکیا بنا اکھ چمکیا سونے رب تکیا سونے رب تکیا تیرے وچ ماہی رہندا اور کوئی راز نہیں تیرے وچ ماہی رہندا اور کوئی راز نہیں سوچائی رب تیری مکیا ایویں تینی سوچائی رب تیری مکیا بنا اکھ چمکیا سونے رب تکیا سونے رب تکیا جوڑ نہیں حسین دا حاکم عشق جوڑ نہیں حسین دا پانجے تے بتیجے جیڑا توڑ دا نہیں تھکیا پانجے تے بتیجے جیڑا نی تھکیا بنا اکھ چمکیا سونے رب تکیا سونے رب تکیا جتھے میرے ملے نے عثمان بھائی ہر باری فرمائش کر دینے کہ تسی میری فرمائش نہیں پڑھ دے میں پانچ شیر یا آخر میں پڑھنا میرے کل پانچ شیر نے بس سن لو محمد کی ولادت پر زمین و آسمان چمکے محمد کی ولادت پر زمین و آسمان چمکے جمال مصطفیٰ سے ہی مکان و لا مکان چمکے محمد کی ولادت پر زمین و آسمان چمکے جو حضور کو نور مانتا ہے وہ ہاتھ اٹھائے جو سرکار کو نور مانتا ہے نبی کی ماں نے فرمایا جنا ہے نور کو میں نے میری نظروں نے دیکھا کہ اسی سے دو جہاں چمکے محمد کی ولادت پر زمین و آسمان چمکے آج اس بندے سے سبحان اللہ کہلوانی ہے جو علی کی عصر کی نماز سے واقف ہے میری یہ سورج ڈوب کر بھی تو انہی سوچوں میں ڈوبا ہے یہ سورج ڈوب کر بھی تو انہی سوچوں میں ڈوبا ہے نبی کی اٹھ گئی انگلی جہاں بھی ہے یہاں چمکے محمد کی ولادت پر زمین و آسمان
آسمان چونکے. یہ کربلا میں علی کے لال نے اتنی قربانی کیوں دی ہے؟ علی کے لال کی واللہ یہی خواہش تھی کربل میں. ہاتھ اٹھانا ہے. نبی چمکے علی چمکے ایمان چمکے قرآن چمکے محمد کی ولادت پر زمین و آسمان چمکے. اس کو تھوڑا سا دل میں ضرورت بھی کیجیے. میری سادہ پڑھنے کا طبیعت ہے, میں بس یہ شعر اونلی بریکٹ میں سادات کو دینی. میں نے اس کا دیکھتا مکتا ہے. کلام حق پڑھو جا کر گواہ ہے سورہ کوثر بنے دشمن جو احمد کے وہ کب چمکے کہاں چمکے بنے دشمن جو احمد کے وہ کب چمکے کہاں چمکے. مکتا ہے. نہ جانے کون سی حاکم ادا ان کو پسند آئی کہ اس شورت کے امبر پر ہے مجھ سے نعت خواں چمکے محمد کی ولادت پر زمین و آسمان چمکے. اس میں شامل نہیں ہے میرے پاس ہے. حضرات تو سب حضور دیا مطلب کہ میں جو پڑھنا چاہنا وہ آقا دی امید سنتے رہتے ہو. نبی پاک دی امید کی شان ہے. یہ بھی سنتے رہتے ہو کہ اما حلیمہ دی کی شان ہے. آج میں نبی پاک دی تیسری ماں پڑھنی. یہ نہیں سوال نہیں سنا سکتا. تھوڑا تیز آواز دو تھوڑی. نبی ماں سدے دے او حیدر دیوانو نبی ماں سدے دے او حیدر دیوانو سارے غم سنے دے حیدر دیوانو نبی ماں سدے دے نبی ماں سدے دے سارے غم سنے دے حیدر دی ماں نوے کپڑے پا کے زلفاں سجا کے مزاج سرما نینا چھپا کے سج کے وخے دے او حیدر دیوانو سج کے وخے دے سج کے وخے دے او حیدر دیوانو سارے غم سنے دے حیدر دیوانو نبی ماں سدے دے او حیدر دیوانو سارے غم سنے دے حیدر دیوانو. ذوق بلند رکھنا ذرا. اے دے دم تھی سارا اے جہان وس دے اینو ہسدا تک کے عمران ہس دے اینو
ہسدا تک کے عمران ہسدے نالے ہسے دیوں ہے دردی مانو نالے ہسے دے دردی مانو سارے غم سنے دے ہے دردی مانو نبی ماں سدے دے نبی ماں سدے دے ہے دردی مانو سارے غم سنے دے ہے دردی مانو شاہ جی میرے نبی اس اما جدو تدفین ہون لگی کی ہویا بنتے اسد دا ہویا جد وصالے تدفین کیتی نبی بے مثالے ہتھاں تے چیندیاں ہے دردی مانو ہتھاں تے چیندیاں ہے دردی مانو سارے غم سنے دے ہے دردی مانو سیدہ فاطمہ بنت اسد کو میں نے پڑھا یہ مجھے بار بار دوست فرمائش کر رہے ہیں اس کے بعد میرے دامن میں تین سے چار شعر جو میں جا رہا ہوں تو چودہ صدیاں پہلے سوچو وہ منظر کیسا ہوگا چودہ صدیاں پہلے سوچو وہ منظر کیسا ہوگا جب حسنین کو گود میں لے کر میرا نبی بیٹھا ہوگا جب حسنین کو گود میں لے کر میرا نبی بیٹھا ہوگا چودہ صدیاں خطبہ چھوڑ کے میرے نبی نے خود حسنین اٹھائے تھے ایک ہاتھ حسن کے لیے ایک حسین کے لیے جب میں کو اٹھائے تھے تو آپ نے ہاتھ اٹھانا ہے خطبہ چھوڑ کے میرے نبی نے خود حسنے نے اٹھائے تھے یاد کرو کہ کیسے منبر سرور نے چھوڑا ہوگا چودہ صدیاں پہلے سوچو وہ منظر کیسا ہوگا آؤ سب جبریل سے پوچھے آج ہمیں بتلاؤ تو کتنا مزہ تھا ان کی تلی میں جب تم نے چوما ہوگا چودہ صدیاں اب میں نے اس چیز سے مائنڈ اپ کرتے ہوئے یہ تو لمبا کلام لمبا ہے رب ہی جانے کتنا بھروسہ تھا احمد کو حیدر پر رب ہی جانے کتنا بھروسہ تھا احمد کو حیدر پر ان کی گود میں
جب سر رکھ کے میرا نبی سویا ہوگا، چودہ صدی پہلے سوچو وہ منظر کیسا ہوگا۔ رتبہ نبی کا میں نے حاکم خوب سنایا محفل میں، جس کے جتنا سمجھ میں آیا وہ اتنا سمجھا ہوگا۔ چودہ صدیاں پہلے سوچو وہ منظر کیسا ہوگا۔ حضرات آخری اشعار میں کھڑا ہوں، یہ حسنین کریمین کو ملا کے ایک شعر پڑھتا ہوں اور ایک شعر سیدہ زہرا پاک کا پڑھتا ہوں، حاصل ہے یہ تجھی کو اعزاز فاطمہ، اور ایک شعر مولا کہہ رہا ہے وہی آپ کہہ رہے ہیں۔ حضور 15 رمضان کا روزہ تھا، ظہر کے وقت مولا حسن کا نزول ہوا اور عصر کے نماز سیدہ مصلی پہ پڑھ رہی تھی۔ کیتا یلینو رب لال پہلا پہلا، کیتا عطا یلینو رب لال پہلا پہلا، گھر فاطمہ دے آیا لجپال پہلا پہلا، گھر فاطمہ دے آیا لجپال پہلا پہلا۔ اس گل میں نوکا خوبی علم ہے، عرصہ دراز تو حضور دی سامنے پڑھن دا اعزاز حاصل ہوندا رہا اور حضور نواز دے رہے، وکری ادا ہے وہ ممبر تے بیان کرنے دی ضرورت نہیں، لیکن دعا اور داد طلبگار ہوا اس شعر تے کہ عام بندے دے گھر پتر پیدا ہوئے تو گلی دی نکر تے بہ کے مٹھائیاں دی تقسیم کردا ہے، ہر بندے دا منہ میٹھا کراندا ہے، اج ہے حسن دی آمد۔ تو میں ایک شعر سائیں سنا کے اگے بات کرنا، کیتا یتا یلینو رب لال پہلا پہلا، عرشی تے فرشی سارے بیٹھے نلا کے ڈیرے، خاکی گور مولا حسن دے سیرے، بندیا نبی کرم دا اج تھال پہلا پہلا، بندیا نبی کرم دا اج تھال پہلا پہلا، در گھر فاطمہ دے آیا لجپال بیلا بیلا۔ حسن پڑھا رہا ہے، ایک شیر حسین پڑھتا ہوں، حسین چھوڑ کے قسمت خراب نہ کرنا، حسین چھوڑ کے قسمت خراب نہ کرنا،
جرم بھول کے بھی تم جناب نہ کرنا، حسین چھوڑ کے قسمت یزید رجس ہے تم رجس سے بچو لوگو، یزید رجس ہے تم رجس سے بچو لوگو، ایمان کے دودھ میں شامل شراب نہ کرنا، ایمان کے دودھ میں شامل شراب نہ کرنا۔ مجھے نہیں اس بات کا علم، حضور کو ٹکٹ بھی ہے میرے؟ اچھا چلو، ایک خوشخبری تو ہے یہ، اور ایک خوشخبری میں آپ کو دینے والا ہوں جو قیامت کے دن ملے گی۔ تجھی کو اعزاز فاطمہ حاصل ہے، تجھی کو اعزاز فاطمہ، اٹھائے خود خدا حبیب تیرے ناز فاطمہ، نظریں جھکا لو اپنی اے مجمع حشر، آئے گی تیری خاطر آواز فاطمہ، آئے گی تیری خاطر ایسا آواز فاطمہ، حاکم توفیق تابا اس کو نہ مل سکی، حاکم توفیق تابا اس کو نہ مل سکی، ایک بار جس سے ہو گئی ناراض فاطمہ، حاکم توفیق تابا اس کو نہ مل سکی، ایک بار جس سے ہو گئی ناراض فاطمہ، حاکم توفیق تابا اس کو نہ مل سکی، ایک بار جسے ہو گئی ناراض فاطمہ۔ اور آخری شعر، حاضری مکمل ہوئی، آپ کی فرمائش قبلہ۔ گٹیاں علی قدیمی نے گھٹنا، گٹیاں علی قدیمی گھٹنا، ترت بے گٹا لویں جتنے، گٹیاں علی قدیمی گھٹنا، ترت بے گٹا لویں جتنے، ہاتھ اٹھانے علی دا شان اچیا آئی رونے،
علی دا شان اچیا نونے تل چے لال جتنے گٹایا علی کدی نہیں گھٹنا تو رتبے گٹا لویں جتنے جانے علی نو علی اسد اللہ مکھ تک علی دا جڑا وجہ اللہ تو کی جانے علی نو علی اسد اللہ مکھ تک علی دا جڑا وجہ اللہ علی جیا مکھڑا نی ملنا تو مکھڑے تک لویں جتنے علی جیا مکھڑا نہیں ملنا اس گل تے حق تے حق سوال نہ بولنا یہ گل حق تے میں علی جیا مکھڑا نہیں ملنا تو مکھڑے تک لوے جتنے اور آخر شیر ساہیوال تک تھوڑی سبحان اللہ یاد رہے گی تھوڑی شیر یاد رہے گی رب جے منانا ہی تے راضی کرے علی نو دل چ دل وچ جگہ دے چا حق دے ولی نو رب جے منانا ہی تے راضی کرے علی نو دل وچ جگہ دے چا حق دے ولی نو قبول نہیں ہونیا عبادت قبول نہیں ہونیا عبادت تو متھڑے گسا لویں جتنے قبول نہیں ہونی عبادت تو متھڑے گسا لویں جتنے قبول نہیں ہونی عبادت تو متھڑے گسا لویں جتنے علی دا شان اچیاں نونے تو ٹل چائے لالویں جتنے گٹایا علی قدیمی نی گھٹنا رتبے گٹا لمے جتنے ہائے بندہ علی دا جد بندا ہے بندہ علی دا جد بندا ہے پتر بندے دا جد بندا ہے بندہ علی دا جد بندا ہے پتر بندے دا جد بندا ہے تیرا اتنا قد نہیں جتنا تیرا اتنا قد نہیں جتنا شان علی دا قد بڑھدا ہے شان علی دا قد بڑھدا ہے تسی سارا رات کھڑے ہو کے دا دو پھر بھی تھوڑی ہو جانی بغض رکھے جو نال علی دے بغض رکھے جو نال علی دے مومن نہیں مرتد بندا ہے مومن نہیں مرتد بندا ہے پتر بندے دا تد بندا ہے بندہ علی دا ماں اپنا سکزے شان علی دا ماں اپنا سکسے شان علی دا کدن کوئی بے حد حد بندا ہے حیدر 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 کدن کوئی بے حد حد بندا ہے مکتا ہے اللہ کرے مشکل کوئی آئے نہ پر جو مشکل آ جائے مشکل سر تے آئی حاکم مشکل سر تے آئی حاکم ہن تے علی نو صد بندا ہے
ہن تے علی نو سد بندا چلی راز بھائی ہن تے علی نو سد بندا ہن تے علی نو سد بندا پتر بندے دا سد بندا جو مجھے حکم ہوا کہ ایک اپنی مرضی سے پڑھ دیں, ایک مرضی میں سب آ جائیں گے, جن کو میں نے نہیں پڑھا وہ بھی سب آ جائیں گے. ایک وہ میری مرضی ضروری ہے, ایک شعر میں مرضی پوری کر پائے. 40 سال دی عمر ہو گئی حضور دی, تے اعلان کر دیتا. اور جدو کفار مکہ نو پتہ چلے نا کہ حضور بتاں والے نو برا بھلا کہہ رہے نے کہ دین ٹھیک نہیں, میں جو دین لے کے آیا وہ ٹھیک ہے. پھر سبحان اللہ بولو, میں ذرا حوصلہ ہو جائے گا تو ٹھیک سن لو. تے نبی پاک دے چچا حضرت ابو طالب دے کول کفار مکہ آئے, تے کہنے لگے ابو طالب اپنے بھتیجے نو سمجھاؤ. چچے نے کیا, اے میرے پیارے بھتیجے, اے پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو مینو انہاں کو پار چواؤ جنہاں میں چک لاں, مینو انہاں پار چواؤ جنہاں میں چک لاں. تو آپ دے اکھاں چ آنسو آ گئے. اچھا میں ایک ہاتھ چن رکھ دین, اے لوگ ایک ہاتھ سورج رکھ دین, تے محمد دی زبان پھر بھی کہے گی اللہ وحدہ لا شریک ہے. بس ایک شعر اے تمہید میں بنی تاکہ شعر سمجھ جا جائے. ایتھے جا کے جب ایک گل ہوئی تے حضرت سیدنا ابو طالب علیہ السلام نے اپنے بھتیجے پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو حوصلہ دیتا, تسلی دیتی, تے کی کیا ہے اپنی مرضی دا شعر پڑھدا ہے. اپنی مرضی ویسے کیسی گل ہے جی, اپنی مرضی جی ابو طالب ہوئے. ہاں تسلی دے رہے ہیں کہ تسی کھلی تبلیغ کرو. میرے ہوندیاں سوندیاں توں روے, میرے ہوں سوفٹ لینا, میرے ہوندیاں سوندیاں توں روے, پھر میرے ہون دا کی فائدہ, میرے ہوندیاں سوندیاں توں روے, پھر میرے ہون دا کی فائدہ. تیرے رون تے جے نا میں رواں, پھر تیرے رون دا کی فائدہ. میرے ہوندیاں سوندیاں شاہی تھوڑی حکم سے میں پڑھنا پیا اپنی مرضی نال. شاہ بھی ابھی تالا پڑھتا پیا, 3 سالہ وہ مسئلہ جو ہویا سی اتھے وہ سنے گا جنہوں پتا میں کچھ کہہ رہا ہوں. رات پہرا دن دن ابو طالب سرکار دے میں ہانا تیرے پہارے لی بے فکر ہو کے توں سویا کر, میری جندنی سہدی غم تیرا بے تاب اتنا نہ ہویا کر. ٹپے کوئی دہلیز تے پہرے لئی ساری رات کھلون دا کی فائدہ. میرے ہوندیاں سوندیاں توں روویں, پھر میرے ہون دا کی فائدہ. میرے ہوندیاں سوندیاں توں روویں, پھر میرے ہون دا
ہی فیدا میں جعفر طالب تے حیدر نالے میں تے عقیل دا بابا ہاں تیرے نال محبت سب نالوں میں کردا بہت زیادہ تینوں پھر بھی کوئی تکلیف ہووے پھر میرے چون دا کی فائدہ میرے ہوندیاں سوندیاں توں روے پھر میرے ہون دا کی فائدہ مکتا پر آخری شیر مکتا کہن لگے ابو طالب آنکھیں دنیا نو ایسا منگے میں سادے سا ابو طالب آنکھیں دنیا نو ایسا منگے میں سادے سا اینو ہتھ کوئی لاوے کاوڑ توں او دا سر میں تڑ توں لا دے سا جتھے یار نہ جاوے اے ہاں کیوں اوتھے سنگت ودون دا کی فیدا میرے ہوں دیاں سوں دیاں توں رویں پھر میرے ہون دا کی فائدہ